آپ یہ لے کے نہیں جا سکتے حسن بھٹی صاحب کہاں ہیں؟ حسن بھٹی صاحب کدھر ہیں؟ ہمارے ملک کے لیے صحیح نہیں ہوا، ایسی بات نہیں ہے کیا وہ تمہارے ملک کے لیے صحیح نہیں ہوا؟ انتشار پھیلے گا نا، انتشار نہیں پھیلے گا، اگر آپ ہم ہتھیار لے کر جا رہے ہیں، سب سے زیادہ بندوق لے کر جا رہے ہیں، لیکن ابھی ہم بندوق لے کر جا رہے ہیں، ہتھیار لے کر جا رہے ہیں، کسی ایک ماسک کی وجہ سے اب یہاں ہمارے بھائی ہیں، ان کے پاس ہے، ان کے پاس